अस्सलाम वालेकुम। मैं अपनी आज की गुफ्तगू का आगाज़ एक सवाल से करना चाहता हूँ। मेरा सवाल ये है कि क्या आपने कभी मुकम्मल रास्ते वाला अंडा देखा है? तो इसका जवाब होगा जी नहीं, क्योंकि हर अंडे में से बच्चा निकलते वक्त छिलका तोड़ता है। उसी तरह इंसान अपनी ज़िंदगी की कहानी सुनाते वक्त अपनी नाअहली, खुदगर्जी और बदनीयती के छिलके छुपा देता है। सिर्फ वही गद्दीनुमा जर्दी पेश करता है जो उसे मुकद्दस साबित करे। लोग अपनी ज़िंदगी का डाइजेस्ट विजन पेश करते हैं, वो अपडेट शुदा, सेंसर शुदा, पॉलिश शुदा विजन जिसमें हीरो वो सिर्फ खुद होता है, विलन कोई और है, यानी दोस्तों में से, हमसायों में से, ससुराल में से, दफ्तर में से, या किस्मत या सिस्टम निज़ाम वो विलन होते हैं। और अगर उससे कोई प्लाट पूछे उसकी सारी ज़िंदगी का, तो वो बताएगा कि उस पर जुल्म हुआ है। और आखिर तक, मतलब आप जब भी उसे ये सवाल करेंगे उस वक्त तक वो मजलूम ही रहेगा। ऐसी सूरत हाल में मैं अपने दोस्तों से ऐसी ही एक सूरत हाल रखता हूँ कि एक आदमी एक तरफ 100 लोगों को इकट्ठा करे, 50 को लेफ़्ट कर दे, 50 को राइट कर दे। लेफ़्ट वालों से पूछे कि क्या आपने कभी किसी के साथ ज़्यादती की, किसी पर कोई जुल्म किया, किसी का हक खाया? तो वो सब कहेंगे कि नहीं, हमने अपनी ज़िंदगी में कभी ऐसा नहीं किया, अल्लाह ताला माफ़ करे। और जो दूसरी तरफ 50 खड़े होंगे उनसे पूछेंगे कि आपके ऊपर आज तक कौन सा जुल्म हुआ, आपके साथ कौन सी ज़्यादती हुई और आपका कौन कौन सा हक ज़ब्त हुआ, खाया गया। तो एक आदमी आपको अगर कहानी सुनाने बैठेगा तो कुछ भी नहीं तो कम से कम 3-4 घंटे वो अपनी कहानी सुनाएगा, और उसकी कहानी में वो मजलूम होगा, उसका हक खाया गया होगा, उसके साथ ज़्यादतियाँ हुई होंगी। लिहाजा सब अपने गुनाहों को रहमत कहते हैं और सब अपनी बदनसीबी को किस्मत कहते हैं। किसी को अपनी खामी का एतराफ़ नहीं, सारा कसूर गर्दने दूसरे है। आप अगर मिसाल लेते हैं दफ्तर की, तो दफ्तर में क्या स्टोरी चलती है कि एक बंदा जो होगा वो कहेगा मैंने पूरा प्रोजेक्ट अकेले किया, और ये जनाब पूरा क्रेडिट भी अपने नाम करेंगे। लेकिन हकीकत कुछ और होगी। हकीकत में प्रोजेक्ट में 4 लोग शामिल और होंगे, और उन्होंने सिर्फ जो बंदा खुद को हीरो बना रहा है, अपना पूरा प्रोजेक्ट जो है वो अपने नाम से कर रहा है, उसका सिर्फ पावर पॉइंट होगा। उसने एक नुक्ता बताया होगा कि आप ऐसे काम करें, तो 4 लोगों ने उसके साथ मिलकर काम किया, वो कामयाब हो गए, तो ये जनाब सारा क्रेडिट अपने नाम पे ले जाएंगे। और आखिरी दिन तक इनसे पूछा जाएगा कि आपने क्या किया, तो मालूम होगा जिस दिन रिज़ल्ट आना था ये जनाब ने छुट्टी भी कर ली थी। काम वो बाकी 4 लोग कर रहे हैं, लेकिन ये जनाब बता कर ही सारा क्रेडिट अपने नाम पे ले रहे हैं। रिश्तेदारों का ड्रामा क्या होता है, मैंने भाई के लिए सब कुछ कुर्बान किया, अब वो मेरा दुश्मन बन गया है। जबकि हकीकत में कुर्बानी के नाम पर उसने उस छोटे भाई की या बड़े भाई की ज़मीन पर कब्जा किया था, और उसकी शादी में उसकी पसंद की लड़की के ख़िलाफ़ साजिशें की थी। अब तीसरी मिसाल मैं आपको बताता हूँ कि ये जो लोग सोशलिज़म का एक शो करते हैं, जो बताते हैं कि हम बहुत सोशलिज़म में बिलीव रखते हैं और हम किसी का हक नहीं खाते, उनकी मिसाल ऐसे है कि वो हर हफ्ते गरीबों को खाना ज़रूर खिलाते हैं या बांटते हैं, लेकिन उसके साथ फ़ोटोशूट भी करते हैं। और इसकी हकीकत यह है कि एक प्लेट में 2 रोटियां, 3 दिन पहले का सालन, और इसके ऊपर जो वीडियो बनी होगी वो 5 मिनट की वीडियो बनाएंगे। बाकी 167 घंटे वो अपने मुलाजमों पर चिल्लाता है और टैक्स चोरी करता है। इसके बारे में नफ्सियात कहती है ये सिलेक्टिव एमिनेसिया है, यानी खुद फरेबी। पहली चीज़ जो है वो है खुद फरेबी। फरेबी खुद को धोखा देना है। नफ्सियात इसमें बताती है कि ऐसा शख्स खुद को धोखा दे रहा होता है, फिर जो वो समाजी ड्रामेबाजी करता है वो दूसरों को यकीन दिलाता है कि वो मजलूम फरिश्ता है। और तारीख़ी फरेबी अगर देखें तो वो बताती है कि ये जनाब माजी को दोबारा लिखना चाह रहे हैं ताकि उनके आज को, उनके हाल को एक और जवाब मिल सके। लोग अपनी नेकियों का बिल बोर्ड लगाते हैं, जैसे माल में रसीद का ऐलान हो, 50% ज़कात देते हैं और आज ही फ़ोन करेंगे, मगर अपने ख़राब इखलाक, बददयानती
اور منافقت پر آؤٹ آف سٹاک کا بورڈ لٹکا دیتے ہیں۔ ہفتے میں ایک بار مسجد میں آنسو بہاتے ہیں، باقی 6 دن وہ دھوکہ دہی، غیبت، حسد یہ سارے کام کرتے ہیں اور اس کو پارٹ ٹائم مقدس ٹاسک کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ پھر اپنے مفاد میں اخلاق کو اس طرح موڑنا جیسے ربڑ کا سکہ ہو۔ اگر ہم کچھ اور دیکھیں تو ایک ایسا فن بھی ہے جسے ہم کہیں گے خود کو قصوروار ٹھہرانا۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ وہ کسی معاملے میں کسی حد تک 5% خود کو قصوروار ٹھہراتے ہیں اور باقی جو 95% ہے اس کا قصوروار کسی اور کو ٹھہرا دیتے ہیں، مگر اس میں اتنا ہی ڈرامہ شامل کرتے ہیں کہ قصور ان کا ایک اعزاز بن جائے اور گناہ تمغہ امتیاز۔ ہم اپنی کہانی سناتے ہیں تو یوسف مصر بن جاتے ہیں، مگر دوسرے کی کہانی میں ہم خود زلیخا ہوتے ہیں۔ اگر آپ اپنے بارے میں سوچتے ہیں اور اگر آپ سچ مچ اپنی کہانی سناتے ہیں تو آپ سب سے پہلے ایک کام کریں، کاغذ اور قلم لیں، ایک طرف اپنی قربانیاں لکھیں، دوسری طرف ان قربانیوں کے پیچھے چھپے ہوئے مفادات لکھیں، تیسری طرف ان قربانیوں سے متاثر ہونے والوں کی قیمت لکھیں۔ اب اسے پھاڑ دیں کیونکہ آپ یہ سب کبھی نہیں سنائیں گے۔ اصلی انسان وہ نہیں جو ہمیشہ مظلوم نظر آئے، اصلی انسان تو وہ ہے جو اپنی غلطی کا اعتراف کرے، وہ بھی بغیر بہانے کیے، اپنی نیکی چھپا کر کام کرے، وہ بھی بغیر پوسٹ کیے، اپنی کہانی مکمل سنائے بغیر ڈائریکٹرز کٹ کے، اپنے مظلوم ہونے پر شور نہ کرے بلکہ اپنے ظالم ہونے کے لمحات یاد کرے۔ یہاں پر ایک شعر یاد آیا کہ وہ کہانی ہی کیا جس میں تیرے تمام کردار مقدس ہوں، وہ کہانی ہی کیا جس میں تیرے تمام کردار مقدس ہوں، وہ انسان ہی کیا جو ہر جنگ میں مظلوم ٹھہرے۔ آخر میں یاد رکھیں، جو اپنی کہانی میں ہمیشہ مظلوم ہے وہ اصل زندگی میں شاید سب سے بڑے ظالم ہیں، کم از کم اپنی خود فریبی کے معاملے میں تو یقیناً وہ ظالم ہیں۔ مجھے یہاں پہ ایک قصہ یاد آ گیا کہ کہتے ہیں کہ ایک شہر تھا جہاں ہر گلی کی نکر پہ آئینے لگتے تھے، مگر عجیب بات یہ تھی کہ ان آئینوں میں ہر شخص کو صرف اپنی نیکی نظر آتی تھی، اپنی بدصورتی نہیں۔ جو جھوٹ بولتا تھا اسے آئینے میں مصلحت دکھائی دیتی تھی، جو ظلم کرتا تھا اسے مجبوری نظر آتی تھی، جو دھوکہ دیتا تھا اسے عقل مندی دکھائی دیتی تھی۔ اس شہر کے لوگ بہت مذہبی تھے، بہت اخلاقی تھے اور حد درجہ مظلوم بھی۔ ہر محفل میں دکھوں کا تذکرہ ہوتا، ہر گفتگو میں کسی نہ کسی ظالم کا ذکر ہوتا، مگر حیرت یہ کہ اس شہر میں کوئی ظالم کبھی ملا ہی نہیں۔ اس شہر میں ایک شخص تھا، اس کا نام عبدالحق تھا۔ نام جتنا پاک، کردار اتنا ہی پالش شدہ تھا۔ دفتر میں وہ اصولوں کا مجسمہ تھا، گھر میں قربانی کی مثال، محلے میں نیکی کا اشتہار اور مسجد میں عاجزی کی تصویر۔ مگر حقیقت یہ کہ دفتر میں وہ کمزور ساتھیوں کا کام اپنے نام سے پیش کرتا، گھر میں احسان جتا کر زبان بند رکھواتا، محلے میں خیرات دے کر عزت خریدتا اور مسجد میں صرف وہ گناہ روتا جو پہلے ہی سب کو معلوم تھا۔ اپنے اصل گناہوں پر وہ ہمیشہ خاموش روزہ رکھتا تھا۔ ایسوں کو ہم عام زبان میں منافق بھی کہتے ہیں، اور منافق کی سب سے بڑی پہچان یہ نہیں کہ وہ جھوٹ بولتا ہے، بلکہ یہ ہے کہ وہ سچ کو بھی اس طرح بولتا ہے کہ صرف دوسرا مجرم ٹھہرے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ میں تو بس نیت کا صاف ہوں، مگر نیت کے ساتھ نفع بھی لازم ہوتا ہے۔ میں نے کسی کا برا نہیں چاہا، مگر اچھا صرف اپنا چاہا ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے اللہ سب جانتا ہے، اور یہی جملہ اسے ہر احتساب سے آزاد کر دیتا ہے۔ ایک دن اس شہر کے آئینے ٹوٹ گئے، لوگ پہلی بار ایک دوسرے کو نہیں خود کو دیکھنے لگے۔ کسی نے منہ موڑ لیا، کسی نے آنکھیں بند کر لیں اور کسی نے آئینے ہی کو قصوروار ٹھہرا دیا۔ مگر بہت کم لوگ تھے جنہوں نے کہا یہ چہرہ میرا ہے اور یہ داغ بھی میرے ہیں۔ وہی لوگ انسان بنے، باقی سب کردار ہی رہے، اپنی اپنی خود ساختہ کہانیوں کی۔ آخر میں سوال یہ نہیں کہ تمہاری کہانی کتنی دردناک ہے، بلکہ سوال یہ ہے کہ تمہاری کہانی میں سچ کتنا ہے، کیونکہ مظلوم ہونا کوئی اعزاز نہیں، مظلوم بنے رہنا ایک کاروبار ہو سکتا ہے، اور ہر وقت مظلوم دکھائی دینا اکثر کسی نہ کسی درجے کی منافقت ہوتی ہے۔
یاد رکھو، جو انسان اپنی کہانیوں میں خود کو معصوم ثابت کرنے پر تلا ہو وہ اکثر اپنی صلاح کے دروازے بند کر چکا ہوتا ہے، اور اصلی سچ وہی ہے جو انسان اکیلے میں بغیر گواہ کے خود سے مان لے۔